رسول بے مثال بی بی آمینہ کے لال صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے، ہر پیر اور جمعرات اللہ تعالی کی بارگاہ میں اعمال نامے پیش کیے جاتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی آپس میں بغض رکھنے اور قطع رحمی کرنے والوں کے علاوہ سب کی مغفرت فرما دیتا ہے۔